السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا من یهد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا هادی له واشهد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شریک له واشهد ان محمدا عبده ورسوله اما بعد فإن خیر الحدیث کتاب اللہ وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. تمام قسم کی تعریفات اللہ رب العالمین وحدہ لا شریک کے لیے لائق و زیبا ہے جو ساری کائنات کا تنہا خالق و مالک ہے، اور بے شمار درود و سلام ہو اللہ کے آخری نبی جناب کریم محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ پر۔ اتباع سنت کے موضوع کے پر ایک انتہائی اہم حدیث کی جانب ہم نے اشارہ کیا، جسے حضرت امام ابن ماجہ رحمہ اللہ نے اپنی سنن کے مقدمے کے اندر حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا۔ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس بیٹھے ہوئے تھے، فخط خطاً، تو آپ نے ایک لکیر کھینچی، وخط خطین عن یمینہ وخط خطین عن یسارہ، دو لکیریں اس کی داہنی جانب اور دو لکیریں اس کے بائیں جانب کھینچیں۔ اس کے بعد اپنے ہاتھ کو خط اوسط بیچ واری لکیر کے پر رکھا، کہا کہ ھذا سبیل اللہ، یہ اللہ کا راستہ ہے۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک آیت تلاوت کی، وَأَنَّ هَذَا صِرَاطِ مُسْتَقِيمًا فَاتَّبِعُوا وَلَا تَتَّبِعُوا السُّبُلَ فَتَفَرَّقَ بِكُمْ عَنْ سَبِيلِهِ، یہی میرا سیدھا راستہ ہے، اسی کی پیروی کرو، اسی کی اتباع کرو، اور اس کے علاوہ جتنے راستے اس کے دائیں بائیں بنے ہوئے ہیں کسی کی پیروی نہ کرو، کسی پر چلنے کی کوشش نہ کرو، ورنہ نتیجہ کیا ہوگا؟ صحیح راستے صراط مستقیم سے بھٹک جاؤ گے، اور صراط مستقیم سے بھٹکنے کا انجام کیا ہو سکتا ہے یہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ راستے صرف جہنم کی طرف لے کر جائیں گے، وہ راستہ آپ کو جنت کی طرف نہیں لے جا سکتا۔ جنت کی طرف صرف ایک راستہ ہے اور وہ صراط مستقیم ہے، اسی کی اتباع کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا ہے۔ معلوم یہ ہوا کہ صحیح راستہ جو صراط مستقیم ہے، اسے بھٹکانے والے بہت سارے راستے اس کے دائیں بائیں بنے ہوئے ہیں، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صرف ایک راستے کی پیروی کرنے کا حکم دیا جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، اور اسی راستے کے پر چلنے سے ہمیں اللہ کی جنت ملنے والی ہے۔ لہذا اس راہ کے پر چلتے ہوئے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرتے ہوئے بہت راستے ملیں گے، ہمیں اس جانب توجہ نہیں دینا ہے، صرف ایک راستے کی طرف توجہ دینا ہے جو ہمیں اللہ کی جنت تک لے کر جائے گا۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے تعلق سے چند اہم گزارشات تھیں۔ اسی سے جڑا ہوا ایک اور اہم موضوع جسے ہم حدیث رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نام سے تعبیر کرتے ہیں، حدیث آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے قول یعنی جو باتیں آپ نے کہیں، آپ کے فعل یعنی جو کام آپ نے کیا، اور آپ کی تقریر۔ تقریر کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے سامنے کوئی کام کیا گیا، آپ نے اس کے پر خاموشی برتی، اسے حدیث سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ اور اس کی عظمت و جلالت کس قدر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اپنی احادیث کے اندر بیان کی، یہ تو بالکل ثابت شدہ ہے، لیکن اس سے پہلے ایک اہم آیت جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی عظمت پر دلالت کرتی ہے، جو سورہ نجم میں ہے۔ اللہ رب العالمین آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک کے بارے میں کہتا ہے، وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَىٰ إِنْ هُوَ إِلَّا وَحْيٌ يُوحَىٰ، کہ میرا نبی اپنی خواہش اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتا ہے، زبان اس کی ہوتی ہے، فرمان اللہ رب العالمین کا ہوتا ہے۔ تو نبی کی زبان سے جو بھی بات نکلے، چاہے وہ قرآن مجید کی آیات ہوں یا تو پھر آپ کے فرامین ہوں، دونوں باتیں لی جائے گی، دونوں من جانب اللہ ہے، اس میں کوئی شک اور کوئی شبہ نہیں ہے۔ امام حاکم نے اپنی مستدرک کے اندر کتاب العلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت کو نقل کیا۔ آج صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انی قد ترکت فیکم شیئین لن تضلوا بعدہما کتاب اللہ و سنتی ولن یتفرقا حتی یرد علی الحوض۔ میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور میری سنت، اور اسی کو حدیث سے تعبیر کیا جاتا ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، میں تمہارے درمیان دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، اللہ کی کتاب اور میری سنت، لن تضلوا بعدہما، ان دونوں کے بعد تم کبھی گمراہ نہیں ہوگے، یعنی قرآن و حدیث کے بعد کبھی گمراہی نہیں آ سکتی۔ جہاں قرآن و حدیث نہیں ہے گمراہی وہیں پر ہوگی، اور جہاں قرآن و حدیث کی تعلیمات ہیں وہاں گمراہی کبھی اپنے قدم نہیں جما سکتی۔ وَلَنْ يَتَفَرَّقَا، اور ان دونوں میں کسی قسم کی کوئی جدائی نہیں ہوگی، یعنی الگ نہیں کیا جا سکتا، تفریق نہیں کی جا سکتی کہ قرآن کی بات کو لیا جائے گا، حدیث کی بات کو نہیں لیا جائے گا، یا قرآن کی بات کو زیادہ اہمیت دی جائے گی، حدیث کو وہ اہمیت نہیں دی جائے گی۔ اس لیے کہ قرآن کو بھی اللہ نے نازل کیا، حدیث کو نازل کرنے والا بھی اللہ، تو دونوں میں فرق کیوں کیا جائے؟ کیا کسی صحابی نے کہ قرآن میں یہ حکم ہے اس کو شدت کے ساتھ لیا جائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات بیان کی اسے اتنی اہمیت نہ دی جائے؟ کسی صحابی سے اس طریقے کا عمل ثابت ہے، جنہوں نے دین کو سب سے بہترین طریقے سے سمجھا، دین کی تعلیمات ان کے ذہن و دماغ میں سب سے اچھی طرح بیٹھی، اولین مخاطب تھے دین اسلام کے، کیا انہوں نے اس طریقے کا کوئی کام کیا؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے واضح کہا، وَلَنْ يَتَفَرَّقَا، ان دونوں کے درمیان کوئی جدائی نہیں ہوگی، حَتَّى يَرِدَ عَلَيَّ الْحَوْضِ، یہاں تک کہ قیامت کے دن حوض کوثر پر یہ دونوں ایک ساتھ میرے سامنے پیش ہوں گے۔ اس لیے کہ یہ دونوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے نکلے ہوئے تھے، تو یہ وہیں پر لوٹیں گے جہاں سے ان کی ابتدا ہوئی تھی، یعنی آج صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ حدیث کی عظمت کے تعلق سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنیے، کیا دعا آپ نے دی ہے ان لوگوں کو جو حدیثیں یاد کرتے ہیں، حدیثوں کی تبلیغ کرتے ہیں، حدیثیں پہنچاتے ہیں۔ امام ابو داؤد رحمہ اللہ نے کتاب العلم میں حضرت زید بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اور آپ کا یہ ارشاد ایک دعا ہے، نظر اللہ امرأ سمع منا حدیثا فحفظہ حتی یبلغہ فرب حامل فقہ الی من هو افقہ من فرب حامل فقہ لیس بفقیہ۔ اللہ اس بندے کو تر و تازہ رکھے، خوشحال رکھے، سرسبز و شاداب رکھے۔ یہ دعا کسے دی جا رہی ہے؟ دعا دینے والا کون؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات گرامی۔ اور آپ اپنی مرضی سے کوئی بات نہیں کہتے، زبان آپ کی ہوتی ہے، فرمان اللہ رب العالمین کا ہوتا ہے۔ دعا دے رہے ہیں کہ اللہ اس بندے کو تر و تازہ رکھے، سرسبز و شاداب رکھے، خوش خرم رکھے۔ کون؟ جو ہماری حدیث کو سنتا ہے، اسے یاد رکھتا ہے، اسے دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ کیوں؟ فَرُبَّ حَامِلِ فِقْهٍ إِلَى مَنْ هُوَ أَفْقَهُ مِنْ، فقہ حدیث کو ہی فقہ سے تعبیر کیا جا رہا ہے، فقہ کو اٹھانے والے اور اسے اپنے کاندھوں کے پر اپنے سینوں کے اندر چھپا کر رکھنے والے، اس کی حفاظت کرنے والے۔ بسا اوقات ایسا ہوتا ہے کہ دوسروں تک جب اسے پہنچاتے ہیں وہ اس کے معنی اور مفاہیم کو اس سے زیادہ بہتر سمجھتا ہے۔ بسا اوقات یہ بھی ہوتا ہے کہ فقہ یعنی حدیث معلوم ہوتی ہے، لیکن اس کے معنی اور مفہوم کو صحیح طریقے سے یاد کرنے والا سمجھ نہیں پاتا۔ لیکن آپ نے دعا کس کو دی؟ دعا اسے دی جو حدیث کو یاد کر لیتا ہے، اس لیے کہ اصل حدیث ہے۔ جب تک حدیث نہیں ہوگی تو معنی مفاہیم اور مراد کی طرف آپ کیسے جا سکتے ہیں؟ چلیے میں اس بات کو سمجھانے کے لیے ایک مثال آپ کو دیتا ہوں۔ اس کی جو بہت ساری مثالیں، خود حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ کو دیکھیے، ایک ایک حدیث کو کئی مقام کے پر اپنی بخاری کے اندر لے کر آتے ہیں، ایک ایک حدیث سے دسیوں مسائل کا استنباط کرتے ہیں۔ یہ ان کی فقاہت کی دلیل ہے۔ جہاں وہ حدیث رسول کے رازداں تھے، اسے یاد رکھنے والے، اس کی حفاظت کرنے والے، وہیں اس کے معنی اور مفاہیم اور اس سے استدلال و استنباط کے بھی ماہر تھے، اسی لیے جہاں انہیں امام المحدثین کہا جاتا ہے وہیں انہیں سید الفقہاء بھی کہا جاتا ہے۔ فقیہوں کے سردار، حدیث کے معنی اور مفاہیم اور اس کے ذریعے مسائل کا استنباط کرنے کے سردار تھے۔ امام ابن کثیر رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب البدایہ والنہایہ میں ایک بہت پیارا واقعہ نقل کیا ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ اور حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ یہ استاد شاگرد ہے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ استاد ہیں اور حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ ان کے شاگرد ہیں۔ ہوا یوں کہ ایک شخص نے بازار میں ایک طوطی خریدی اور اس طوطی کا بیچنے والا اسے عشاء کے پر 100 درہم کے پر بیچ رہا تھا کہ یہ ہمیشہ بولتی رہتی ہے۔ اب ہوا یوں کہ اس شرطوں کی بنیاد کے پر اس نے خریدا، خرید کر لے کر گیا تو دیکھا کہ طوطی ہمیشہ نہیں بولتی ہے بلکہ خاموش بھی ہو جاتی ہے، تو شرطوں کے خلاف بات پائی گئی۔ اب یہ مقدمہ، یہ بات اور یہ مسئلہ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کی بارگاہ میں اور ان کے پاس پیش ہوا، تو انہوں نے اس شرط کو سامنے رکھتے ہوئے کہا کہ ٹھیک ہے، طوطی ہمیشہ نہیں بولتی ہے، لہذا ایک کام کیا جائے کہ اب یہ طوطی تمہیں واپس کر دی جائے گی اور اس کے بعد تمہیں درہم بھی واپس کرنا ہوگا۔ جب یہ مقدمہ حل ہو ہی رہا تھا اور یہ مقدمہ حل ہو کے واپس جا رہا تھا، حضرت امام شافعی رحمہ اللہ وہاں داخل ہوئے اور دیکھا کہ آدمی بڑے مایوسی کے عالم میں جا رہا ہے، تو انہوں نے پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے، تب انہوں نے مسئلہ بیان کیا۔ تب حضرت امام شافعی رحمہ اللہ نے کہا کہ چلیے اس مقدمے کو، اس مسئلے کو ہم دوبارہ حل کر دیتے ہیں۔ وہاں گئے، حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ سے انہوں نے کہا کہ میں ایک دلیل جانتا ہوں، اس کی بنیاد کے پر یہ طوطی جس کی ہے اس کی طرف اس کو نہیں لوٹایا جائے گا بلکہ خریدنے والے کو اسے واپس لینا ہوگا۔ کہا کہ ٹھیک ہے، کیا دلیل ہے تمہارے پاس، کوئی دلیل ہو تو پیش کرو۔ آ کے میرے پاس ایک روایت ہے، اسے امام مسلم رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب الطلاق کے اندر نقل کیا، حضرت فاطمہ بنت قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ان کا ایک مقدمہ تھا، ان کے شوہر نے ان کو طلاق دے دی، اس طلاق کو دینے کے بعد 2 لوگوں نے ان کے پاس پیغام نکاح بھیجا تھا۔ ایک تھے حضرت معاویہ بن ابی سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور دوسرے تھے حضرت معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے ساتھ ایک اور صحابی، دونوں نے اپنا پیغام بھیجا۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے تعلق سے کہا اما معاویہ فسعلوک اللہ ماللہ، کہ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس زیادہ مال نہیں ہے، وہ غریب قسموں کے آدمی ہیں۔ اور دوسرے صحابی کے تعلق سے کہا اما ابو الجہم فلا یضع عصاہ عن عاتقہ، کہ یہ اپنے کاندھے سے اپنی لاٹھی کو نہیں اتارتے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہی استدلال ہے کہ ابو الجہم کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بات کہی ہے کہ وہ اپنے کاندھے سے لاٹھی کو نہیں اتارتے، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ ہمیشہ نہیں اتارتے، وضو کرنے کے لیے، سونے کے لیے اتار دیتے ہیں، اپنے کاندھے کے پر ہمیشہ نہیں رکھتے ہیں۔ تو اسی طرح دیکھا یہ جائے گا کہ وہ طوطی زیادہ اگر بولتی ہے، اس لیے کہ عربی زبان کا ایک قاعدہ ہے کہ اکثر یعنی جو چیزیں زیادہ پائی جاتی ہے اس کو کل کے حکم میں استعمال کیا جاتا ہے۔ اس اعتبار سے اگر وہ زیادہ بولتی ہے تو پھر طوطی کے پر یہ حکم لگے گا کہ وہ ہمیشہ بولتی ہے، اور اگر وہ بولتی کم اور خاموش زیادہ رہتی ہے تب پھر یہ دیکھا جائے گا کہ وہ کم بولنے والی ہے اور اس کو واپس لیا جائے گا۔ ہوا بھی یہی کہ جب اس طریقے سے دیکھا گیا تو بولتی زیادہ تھی اور خاموش کم رہا کرتی تھی، تو اسی حدیث سے استدلال کرتے ہوئے حضرت امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے اس طوطی کو واپس خریدنے والے کی طرف لوٹا دیا اور جو اس کا بیچنے والا تھا اس سے وہ آزاد ہو گیا۔ تو یہ استدلال کے طریقے ہوا کرتے ہیں۔ بہت سارے اس طرح کے واقعات آپ کو حدیث کی کتابوں کے اندر ملیں گے، فقہ کی کتابوں کے اندر ملیں گے، استدلالات کیے جاتے تھے۔ حضرت امام مالک رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں بہت غور و فکر کے بعد کسی مسئلے کا جواب دیا کرتے تھے، تو یہ غور و فکر اسی کو فقہاء سے تعبیر کیا جاتا ہے، مسائل کا اچھے طریقے سے احاطہ کرنا، دلائل کو اچھے طریقے سے سمجھنے کی کوشش کرنا۔ وہی بات آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اس حدیث کے اندر بیان کی ہے۔ اور دوسری حدیث آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں جسے امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب العلم میں نقل کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حدیثوں کا مطالبہ کرنے والے، حدیثوں کے بارے میں چھانبین کرنے والے، سوالات کرنے والوں کی حوصلہ افزائی کیا کرتے تھے۔ یہی حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو 5000 سے زیادہ روایتیں بیان کرتے ہیں، راویان حدیث میں سب سے پہلا مقام۔ اتنی جستجو تھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو جمع کرنے کی۔ ایک مرتبہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ اللہ کا رسول، من اسعد الناس بشفاعتک یوم القیامہ، یہ بتائیے قیامت کے دن آپ کی شفاعت کا سب سے زیادہ خوش نصیب مستحق کون ہوگا؟ بہت پیارا سوال تھا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سوال کا جواب دینے سے پہلے سوال کرنے والے کی حوصلہ افزائی کی۔ بہترین سوالات اگر کیے جائیں تو حوصلہ افزائی ہونا چاہیے، اس لیے کہ سوال اچھے ہوں گے تو جواب بھی اس سے اعتبار سے اور اس سوال کی مناسبت سے بہتر دیا جائے گا۔ چنانچہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حوصلہ افزائی کرتے ہوئے کہا، لَقَدْ ظَنَنْتُ يَا أَبَا هُرَيْرَةَ أَلَّا يَسْأَلَنِي عَنْ هَذَا الْحَدِيثِ أَحَدٌ أَوَّلُ مِنْكَ، کہ ابو ہریرہ، مجھے یقین تھا کہ اس حدیث کے بارے میں تم سے پہلے کوئی سوال نہیں کرے گا۔ کیوں نہیں سوال کرے گا؟ لِمَا رَأَيْتُ مِنْ حِرْصِكَ عَلَى الْحَدِيثِ، اس لیے کہ میں نے تمہیں حدیث کا حریص پایا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کو جمع کرنے کے معاملے میں بھوکے رہ جاتے تھے۔ بعض مرتبہ لوگ کہتے تھے کہ جب انہیں مرگی آ جاتی تھی، بے ہوشی آ جاتی تھی، تو لوگ سمجھتے تھے کہ یہ مرگی کا شکار ہو چکے ہیں، جبکہ وہ بے ہوشی کی وجہ سے، کھانا نہ کھانے کی وجہ سے اس حالت کو پہنچ جایا کرتے تھے۔ یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی طلب کا معاملہ تھا۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اسعد الناس بشفاعت یوم القیامہ من قال لا الہ الا اللہ خالصا من قلبہ او نفسہ، کہ قیامت کے دن میری شفاعت کا سب سے زیادہ مستحق وہ ہوگا، خوش نصیب وہ ہوگا جس نے دل کی گہرائیوں کے ساتھ کلمہ ادا کیا ہوگا، لا الہ الا اللہ کا اقرار اپنے دل کی گہرائیوں کے ساتھ کیا ہوگا۔ یہ وہی لا الہ الا اللہ ہے جو ایمان کی سب سے اعلیٰ ترین شاخ ہے۔ اس کے بارے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فَأَفْضَلُهَا قَوْلُ لَا إِلَهَ إِلَّا اللَّهِ، سب سے افضل شاخ ایمان کی لا الہ الا اللہ کا اقرار کرنا ہے، اور کیسے؟ دل کی گہرائیوں کے ساتھ، صرف زبانی نہیں، ورنہ زبانی تو منافقین بھی کیا کرتے تھے۔ بعض مرتبہ ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ کافرین بھی مجلسوں میں، جلسوں میں یا مختلف مقامات پر اس کو ادا کر دیتے ہیں، تو صرف زبان سے ادا کر دیا لا الہ الا اللہ تو کیا حاصل؟ یہ دل کی گہرائیوں کے ساتھ ہونا چاہیے، اس لیے کہ اسلام کے سارے معاملات ظاہر کے ساتھ اپنے باطن سے بھی جڑے ہوئے ہیں، دل کی گہرائیوں کے ساتھ۔ اگر صرف ظاہری طور پر نماز ادا کر دی گئی لوگوں کو دکھانے کے لیے، وہ نماز نہیں ہے، وہ روزہ نہیں ہے، اس لیے کہ وہ اپنے باطن سے نہیں جڑا ہوا ہے۔ تو یہ ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث۔ بعض مرتبہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ کچھ لوگ حدیث کو قرآن سے ٹکرانے کی کوشش کرتے ہیں، یہ دراصل ان کی نادانی ہے۔ کوئی حدیث جو صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے، یہ قرآن کی کسی آیت سے نہیں ٹکرا سکتی، یہ ہماری اپنی کم فہمی ہے، یہ ہماری اپنی ناسمجھی ہے، جس کی وجہ سے ہم اس حدیث کے مفہوم کو یا آیت کے مفہوم کو صحیح طریقے سے نہیں سمجھ پاتے۔ ایسا ہی ایک حدیث ہے حضرت سعید بن جبیر رضی اللہ تعالیٰ، جیسا کہ حضرت امام دارمی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی سنن کے اندر نقل کیا کہ ایک مرتبہ انہوں نے ایک حدیث کو بیان کیا، وہیں پر ایک شخص بیٹھا ہوا تھا، تو اس نے کیا کہا، فی کتاب اللہ ما یخالف وعدہ، کہ کتاب اللہ یعنی قرآن مجید کے اندر اس کے خلاف باتیں موجود ہیں، یعنی جو حدیث تم نے بیان کی ہے یہ دراصل قرآن مجید کے خلاف ہے۔ تب انہوں نے کیا جواب دیا، الا قرآنی، سن، احدثک عن رسول اللہ وتعرض بکتاب اللہ، میں تمہارے سامنے حدیث رسول بیان کر رہا ہوں اور تم اسے قرآن سے ٹکرانے کی کوشش کر رہے ہو۔ کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اعلم بکتاب اللہ منکا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کو تجھ سے کہیں زیادہ بہتر جانتے تھے۔ کہ اللہ کے رسول کو یہ پتہ نہیں تھا کہ حدیث قرآن سے ٹکرائے گی اور دونوں کے درمیان تفریق ہو جائے گی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم تجھ سے کہیں زیادہ بہتر قرآن جانتے تھے، اس کے بعد بھی آپ نے اس چیز کو بیان کیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ ناسمجھی تیرے دماغ کے اندر ہے اور یہ نادانی تیرے اپنے دماغ کی اپج ہے۔ یہ قرآن و حدیث کے درمیان کسی بھی قسم کی کوئی تفریق اور دونوں کے درمیان تعارض، ٹکراؤ کبھی نہیں ہو سکتا ہے۔ حدیث کی اہمیت کو اگر سمجھنا ہے، آج تو دیکھیے کہ ٹیکنالوجی کا زمانہ ہے، لوگوں کی اپنی موبائلز میں، کمپیوٹرز میں ٹیکنالوجی کے ذریعے ساری حدیث کے ذخیرے جمع ہوتے ہیں، لیکن ایک وقت وہ تھا کہ حدیث کو جمع کرنے کے لیے اس طرح کے ذرائع موجود نہیں تھے، کسی تک حدیث کو پہنچانا اتنا آسان نہیں تھا، ایک ایک حدیث کے لیے مہینوں کا سفر طے کیا جاتا تھا۔ سوچئے کہ وہ کتنے پاکیزہ نفوس تھے جنہوں نے اتنی انتھک کوششوں کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث کو جمع کیا اور اسے جمع کرنے کے بعد امت محمدیہ تک پہنچایا، جس کے نتیجے میں آج کے اس ٹیکنالوجی کے دور میں بھی حدیثیں مکمل طریقے سے من و ان موجود ہے، کہیں کسی قسم کا کوئی رخنا نہیں، کسی قسم کا کوئی شبہ موجود نہیں۔ ایک بہت پیاری حدیث جسے حضرت امام ابو داؤد رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب العلم میں حضرت کثیر بن قیس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت کیا، یہ کہتے ہیں كنت جالسا مع ابی الدرداء، میں مشہور صحابی حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا، فی مسجد دمشق، دمشق کی مسجد میں، فجاءہ رجل، ایک آدمی وہاں پر آیا اور آ کر کہنے لگا انی جئتک من مدینۃ الرسول صلی اللہ علیہ وسلم، میں تمہارے پاس مدینۃ الرسول، مدینہ نبویہ، وہاں سے تمہارے پاس آیا ہوں۔ کس لیے آیا ہوں؟ لحدیث، ایک حدیث کے لیے تمہارے پاس آیا ہوں، بلغنی انک تحدث عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے معلوم ہوا ہے کہ اس حدیث کو تم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے واسطے سے بیان کرتے ہو، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے اسے بیان کرتے ہو، ما جیت لہٰذا، میں اس کے علاوہ کوئی اور کام کے لیے نہیں آیا۔ ایسا نہیں تھا کہ مدینہ سے دمشق کے لیے نکلا، ہزاروں کلومیٹر کا سفر ہے، کوئی اور کام تھا تو چلو حدیث بھی سن لی جائے، نہیں، خاص اسی ایک حدیث کے لیے، ایک حدیث کے لیے اتنا بڑا سفر کیا گیا، کتنے مشکل حالات میں یہ سفر طے کیا گیا، اور اس کے بعد اس ایک حدیث کو حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے انہوں نے لیا۔ وہ حدیث کون تھی؟ بہت پیاری حدیث تھی۔ چونکہ وقت ہو چکا ہے اس ایپیسوڈ کے اختتام کا، انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ کے اندر ہم اسی حدیث کو تفصیل کے ساتھ آپ کے سامنے بیان کیجئے۔ تب تک کے لیے دیجیے اجازت، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔